وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محترم سامعین و ناظرین، امید ہے کہ آپ بخیر و عافیت ہوں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھیں. آج کا ہمارا ویڈیو یہ تقریباً مدنی قاعدہ سبق نمبر 11 کا پارٹ 3 ہے، تو اس کے اندر مزید ہم پریکٹس کریں گے کہ کس طریقے سے ہم نے ساکن حرفوں کو ہم نے دوسرے حروف کے ساتھ ملا کر کس طریقے سے پڑھنا ہے. تو یہ طریقہ انشاءاللہ اس ویڈیو کے اندر ہم نے سیکھنا ہے. اس سے پہلے اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی اس چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور کمنٹ سیکشن میں اپنے رائے کا اظہار ضرور فرما لیا کریں. تو آج کا لیسن سٹارٹ کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حمد ثادر اس میم دو پیش من اسمن یا با زبر یب یا با زبر یب ح سا زبر حس یب حس یب حس حمزہ حا زبر احیا الف زبر یا احیا حمزہ خا پیش اخ را کڑا زبر را اخرا حمزہ ہا حمزہ زال زیر از ہا با زبر حب از حب از حب حمزہ شین پیش اش دال دو پیش دد دال دال پیش دد اش دد اش دد حمزہ شین پیش اش دال دال پیش دد اش دد حمزہ را زیر ار کاف با زبر کب ار کب حا پیش حو شین زیر شی حوشی را تا زبر رت حوشی رت نون پیش نو شین زیر شی نوشی را تا زبر رت نوشی رت حمزہ حا زبر اح زاد زبر ز احظ را تا زبر رت احظرت احظرت طا پیش تو میم زیر می تومی سین تا زبر ست تومی ست فا پیش فو را زیر ری فوری جیم تا زبر جت فوری جت نون پیش نو سین زیر سی نو سی فا تا زبر فت نو سی فت یا ضا پیش یوز لام زبر لا یوز لا میم و پیش مو یوز لا مو نون زبر نا یوز لا مو نا یا ضا زبر یز ها زبر ها یز ها را پیش رو یز ها رو همزه صاد زیر اس بارا زیر بر اس بر با یا زبر بی نون زبر نا بین کاف میم پیش کم بین کم با یا زبر بی نون زبر نا بین ها میم پیش هم بین هم فا زاد زبر فض لام زیر لی فض لی کاف زبر کا فض لی کا عین زبر ع لام یا زبر لی علی ها میم زیر هم علیهم حمزة عين زبر أع ميم ألف زبر ما أعمى لام زبر لا ها ميم بيشهم أعمى لهم حمزة عين زبر أع ميم ألف زبر ما أعمى لام زبر لا أعمى لا كاف ميم بيشكم أعمى لكم حمزة يا زبر أي دال يا زير دي أي دي ها ميم زيرهم أي ديهم یا سین زبر یس تا با زبر تب یس تب دلم زیر دل یس تب دل یا سین زبر یس تا فا زبر تف
يستفتزر دي يستفتي حا واو بيش حو نون زبرنا يستفتحون تو یہ آپ نے اچھے طریقے سے اس ویڈیو کو دیکھنا ہے ایک ایک لفظ کو صحیح طریقے سے آپ نے سمجھنا ہے تاکہ آپ کو صحیح ادائیگی کیونکہ صرف تجوید کے قواعد یا رول جو ہے اس کو یاد کرنا یا جو اس کی تعریف ہے تعریفات ہے اس کو یاد کرنے سے انسان جو ہے قاری نہیں بنتا آپ صحیح طریقے سے تلفظ اور ادائیگی پرونانسیشن آپ صحیح طریقے سے اس وقت کریں گے جب آپ پریکٹس کریں گے خوب اچھی طریقے سے ایک ایک لفظ کو آپ بار بار دہرائیں گے تو تب کہیں جا کے آپ کی جو ہے تلفظ درست ہو سکتی ہے تو اس لیے آپ نے محنت کرنی ہے دنیا کے چیزوں پر تو ہم محنت کر لیتے ہیں کوئی بھی چیز ہو دنیا کے لیے ہم تگ و دو کرتے ہیں دوڑ دھوپ کرتے ہیں بہت ساری محنتیں تکلیفیں برداشت کر لیتے ہیں لیکن جب دین کی بات آتی ہے تو ہم پانچ منٹ دین کو دینے کے لیے تیار نہیں ہوتے قرآن کو دینے کے لیے نہیں تیار ہوتے ہیں حدیث کو سمجھنے کے لیے ہم تیار نہیں ہوتے ہیں تو یہ اصل میں ہماری ایمانی کمزوری ہے اگر ایمان مضبوط ہوگا تو پھر دین سمجھنا دین سیکھنا دین کے اوپر عمل کرنا ہمارے لیے آسان ہو جاتا ہے لیکن جب ایمان کمزور ہوتا ہے تو پھر قرآن کو سمجھنے کے لیے یا قرآن کو جو ہے پڑھنے کے لیے ہمارے پاس ٹائم نہیں ہوتا سارا دن ہم جو ہے فیس بک کے اوپر ٹک ٹاک کے اوپر سکرولنگ کرتے رہتے ہیں لیکن کوئی بھی ہمارے سامنے اسلام کی ویڈیو یا مطلب یہ ہے کہ قرآن سمجھنے کے لیے ہمارے پاس کوئی ویڈیو آتی ہے تو ایک دم اس کو سکپ کر دیتے ہیں تو برائے مہربانی جتنا ہم جو ہے دوسرے ایپ کے اوپر دوسرے جو ہے چیزوں کے اوپر وقت ضائع کرتے ہیں اگر اس میں سے تھوڑا سا ٹائم نکال کے ہم قرآن کو سمجھنے کے لیے لگائیں گے تو یہ انشاءاللہ ضائع نہیں جائے گا یہ انشاءاللہ ہمارے لیے دنیا اور آخرت دونوں کے لیے جو ہے نجات کا ذریعہ بنے گا اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن مجید پڑھنے کی اس کو سمجھنے کی اور پھر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے تو آج کے لیے اتنا ہی کافی ہیں ایک ریکویسٹ آپ سے لازمی ہے وہ یہ ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا چینل کو سبسکرائب کریں ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ رشتہ داروں کے ساتھ اور دین کو پھیلانے کا اشاعت کا آپ ذریعہ بنیں اور آپ ہمارے ساتھ بھی تعاون کریں کہ ہمارا یہ چینل کامیاب ہو ہمارا یہ جو طریقہ کار ہے پڑھانے کا یہ جو ہے زیادہ سے زیادہ لوگ اس سے فائدہ حاصل کر سکے تو آپ نے ہمیں دعاؤں میں یاد بھی رکھنا ہے ہمارے لیے دعا کریں پوری امت مسلمہ کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اس وقت جو پاکستان کے حالات ہیں اللہ تعالیٰ ہمارے اس ملک کے اوپر اور پوری دنیا کے جو ہے مسلمانوں کے اوپر خصوصی رحمت نازل فرمائے تو آج کے لیے اتنا ہی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ